बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। और जहाँ जहाँ वर्ल्ड में इस वक्त सुबह सुबह का सलाम। कैसे हैं आप लोग जी? बिल्कुल शो टीम ऑफ टू टी टॉक का टाइम हो चुका है और हम इस वक्त आपके सामने हाजिर हैं और बहुत अच्छा खूबसूरत प्रोग्राम आपको पसंद आएगा। काफ़ी नॉलेज और क्या खबरें चल रही हैं उनके ऊपर हम बात करेंगे। और अगर आप भी हमसे या हमारे तमाम देखने और सुनने वालों से बात कर सकते हैं, अपनी आवाज़ में कुछ मैसेज देना चाहते हैं, अच्छा सा प्यारा सा छोटा सा, तो आप हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। और वी आर लाइव ऑन फेसबुक राइट नाउ जी। बिल्कुल हम आपके लिए एवरी थर्सडे की शाम ये खूबसूरत सेगमेंट लेकर आते हैं एंड फिर हम सैटरडे की सुबह आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। क्या लेकर हाजिर होते हैं? हम शो टीम ऑफ टू टी टॉक, चाय पे बुलाते हैं हम आपको। और इसी तरह हम अभी भी आपको इनवाइट कर रहे हैं कि आइए हम चाय पे बातें करते हैं। हम कौन हैं? हम आपके दोस्त, आपके होस्ट, आपके जाने पहचाने और शो टीम ऑफ टू टी टॉक के प्रोड्यूसर्स शहला जाफरी और अहमद जाफरी। द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू आपकी खिदमत में हाजिर चाय के कप के साथ। इसमें बातें भरी हैं हमारे लिए, बस यूं समझ लीजिए, क्योंकि ये चाय का कप हमारे हाथ में आता है और बस बातें शुरू हो जाती हैं। लेकिन ये सिर्फ मेरे साथ ही नहीं है, ये आप सब लोगों के साथ है। क्योंकि फिर कहूंगी कि हम कहते हैं आओ चाय बनाते हैं, चाय पीते हैं और बातें करते हैं। तो आइए चाय पे बातें करते हैं और हम कहेंगे कि वेलकम टू शो टीम ऑफ टू टी टॉक। सितंबर भी गुजरा चला जा रहा है और एहसास ही नहीं होता कि कितनी जल्दी टाइम गुजर जाता है। आज हम सितंबर 21 हो चुकी है। ऐसा लगता है मुझे कि जैसे पिछला सितंबर अभी अभी गुजरा, इतनी मसरूफियात। लेकिन जो लोग मसरूफ नहीं हैं, यानी कि हमारे बुजुर्ग जो बैठे होते हैं घर में, माशाल्लाह उनकी खिदमत हो रही होती है, उनको सिर्फ इबादत करनी है, खाना खाना है, माशाल्लाह थोड़ा बहुत टहलना है, घरेलू या कोई जिम्मेदारियां नहीं है, वो भी यही कहते हैं कि अच्छा इतनी जल्दी शाम हो गई, अच्छा अब ये टाइम हो गया, पता ही नहीं चला आज दिन का। तो फिर हम क्यों ना कहें जो इतनी बातें हमारे पास। देखिए अहमद क्या कहते हैं, चलिए मुलाकात कीजिए आप लोग अहमद से। जी अहमद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब, गुड इवनिंग एंड ऑफ कोर्स गुड मॉर्निंग ऑल माय व्यूअर्स एंड माय लिसनर्स। यू आर वाचिंग शो टीम ऑफ टू टी टॉक। कैसे हैं आप सब लोग? इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक होंगे। इन्हीं दुआओं के साथ हम आपके सामने हाजिर होते हैं जी। हाजिरी लगाते रहते हैं हम। देख लीजिए हफ्ते में 2 दफा, सैटरडे एंड थर्सडे। आज थर्सडे रात को शाम को 10:30 बजे हमारा प्रोग्राम ईस्टर्न टाइम से शुरू होता है। इसी तरह सैटरडे को सुबह 11 बजे ईस्टर्न टाइम से आपके सामने खिदमत में हाजिर होते हैं। बहुत कॉलें आ रही हैं, कह रहे हैं कि आप अपना शो पूरे 5 दिन करें। चले 2 दिन की छुट्टी ले लें आप लोग। कोशिश कर रहे हैं। देखिए वक्त वाकई शहर में, जैसा कि अभी आपसे कहा, कि बड़ी तेजी से गुजर रहा है और इंतहाई मसरूफ। परवरदिगार का शुक्र, एहसान, करम, उसकी नवाजिश, बहुत नवाजिश है उसकी, करम नवाजी है कि हमें उसने मसरूफ रखा हुआ है। मसरूफ रहना भी बहुत अच्छी बात है और अल्लाह पाक इसी तरह से मसरूफ रखे ज़िंदगी के दिन। इसी तरह से हम लोग हंसी खुशी आप लोगों के साथ साथ गुजारते चले जाएं। अपने दोस्तों को भी बताइए कि शो टीम ऑफ टू शुरू हो चुका है। इनवाइट कीजिए, उन्हें भी कहिए वॉच करें, देखें, मशवरे दें। और आप लोगों के मशवरे सर आंखों पे। और जैसा कि आपने दिया, चले एक दिन और हम इजाफा करने की कोशिश करेंगे, ठीक है ना। दिन का तयन करते हैं कि किस दिन हम शुरू करें, किस वक्त हम शुरू करें, लेकिन हफ्ते में फिर इंशाल्लाह 3 दिन हो जाएंगे अगर अल्लाह ने चाहा तो। और कोशिश करेंगे, हमारी कोशिश जरूर रहेगी। आप लोगों का दिन कैसे गुजरा? यकीनन मसरूफ गुजरा होगा। और आज मतलब महंगाई पे भी बात करेंगे यार, बड़ी महंगाई है ना। और रियल एस्टेट हाईलाइट देखना मत भूलिएगा। अच्छी बातें बतलाएंगे, मशवरे देंगे आपको हमें अगर कॉल करना है तो हमारे रियल एस्टेट का नंबर तो आपको मालूम है ना। अहमद एंड शहला जाफरी, द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू, 416-704-0651।
फिल वक्त अगर स्टूडियो में कॉल करना है तो 647-273-2393. The same number is given on the screen. You can call. तो इंशाल्लाह आपसे भी बातचीत रहेगी. बहुत से लोगों ने हमें ज्वाइन कर लिया है और हम आपको इनसे मुतारिफ ज़रूर कराएंगे. और उसके अलावा जनाब अच्छी मालूमात देंगे इंशाल्लाह. काफ़ी अच्छा प्रोग्राम लेके आती हैं हमेशा से. अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी मेहनत करती हैं आपको के लिए शो बनाने के लिए. क्यों? इसलिए कि आप लोग के शान शान शो होना चाहिए. कोशिश हमारी रहती है और आपकी पसंदीदगी, आपका इजहार ख्याल, आपके मशवरे सर आंखों पे और इंशाल्लाह इसी तरह से साथ साथ चलते रहेंगे. तो मैं इंशाल्लाह की तरफ मुतवज्जे होता हूँ मैं और देखता हूँ कि वो बड़ी मसरूफियत से अपना लिख पढ़ रही हैं सब कुछ और खुद ही लिखती हैं, कभी पढ़ भी नहीं पाती. चलिए देखते हो क्या कह रही हैं आपसे. अच्छा नहीं, एक उससे पहले मैं इंटरप्शन जरूर चाहूंगा. आयशा शाहिद साहब आ चुकी हैं और कह रही हैं अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. आयशा शाहिद से आप मिलेंगे रास डेकोरेशन से और वहाँ आप देखेंगे इनका कमाल. और फिर वहाँ पर इनका स्टॉल भी सजा हुआ होगा खूबसूरत. आप अपनी वेडिंग्स को, अपने तमाम तकरीबात को इनके साथ सजाने के लिए बुक कर सकते हैं. तीनों दिन आपकी इनसे मुलाकात होगी. ये हमारे पास वहाँ अक्टूबर 7, 8, 9 ऑल बिजनेस एक्सपो मेपल बैंक्वेट हॉल मिसिसागा 7, 8, 9 जो कि लॉन्ग वीकेंड है, यानी कि तीनों दिन वहां पर ये मौजूद होंगी. आयशा शाहिद आप कॉल कर सकती हैं कि क्या नई चीज आप ऑफर कर रही हैं, क्या करना चाह रही हैं. आप ऑल बिजनेस एक्सपो के स्टेज को डेकोरेट कर रही हैं जिसके ऊपर के फैशन शो भी होगा और जिसके ऊपर के एंटरटेनमेंट का भी इंतजाम किया जाएगा. तो आप कॉल कर सकती हैं 647-273-2393. ये नंबर यहाँ स्क्रीन पे भी चल रहा है. तो कॉल करके अगर बात कर सकती हैं किसी का फोन लेके तो जरूर कीजिए, या अपने ही फोन से कर लीजिए और बाद में फिर आप लाइव आ सकती हैं, हमारे साथ जुड़ जाएं. अच्छा जी. तो और उसके बाद फिर आशा शाहिद साहब पूछ रही हैं हमसे कि हम लोग कैसे हैं. आपने शाला को भी देखा, मुझे भी देख लिया, आपने देख लीजिए, फिर से देख लीजिए. चलिए. और राना शबीब साहब आ चुके हैं. बहुत शुक्रिया राना शबीब साहब. सो नाइस. थैंक यू सो वेरी मच. उसके अलावा शीमीन, बहुत बहुत शुक्रिया शीमीन आपके आने का. थैंक यू. बहुत शुक्रिया आपका. आप बाकायदगी से आ रही हैं एंड रियली थैंक यू सो वेरी मच फॉर वाचिंग शो टीम ऑफ 2. और जफर साहब, जफर लोधी साहब आई बिलीव. और माशाल्लाह से ये आ चुके हैं, हमारे साथ जुड़ चुके हैं जफर साहब. और बहुत बहुत शुक्रिया जफर साहब. अपने सलाम भी कह रहे हैं. वालेकुम अस्सलाम. खुश रहें आप. और बड़े प्यारी शख्सियत के मालिक हैं, एंटरप्रेन्योर हैं, आईटी के स्पेशलिस्ट हैं. अच्छा, क्या बताऊं मैं आपको. और बिल्कुल. इनकी मिसेज भी माशाल्लाह very well, you know, she's very well known in the community. बहुत कुछ कम्युनिटी के लिए कर रही हैं आप भी. और आशा शायद साहबा कह रही हैं एक बात कि ब्यूटीफुल कपल. थैंक यू आशा. आप खुद इतनी खूबसूरत, इतनी प्यारी, सीरत सूरत हर लिहाज से. आपकी फैमिली इतनी अच्छी, इतनी खूबसूरत, इतनी प्यारी, आपके हस्बैंड इतने अच्छे माशाल्लाह. तो आप इतने अच्छे ना, आपको पूरी दुनिया अच्छी नजर आती है. ये तो खूबी है. थैंक यू सो मच. और कह रही माशाल्लाह. और जी जनाब, इस वक्त टेम्परेचर जो है कनाडा ओंटारियो के सिटी ब्रैम्पटन में, यानी कि हमारे स्टूडियो के बाहर 18 डिग्रीज चल रहा है और मोस्टली क्लाउडी है. और देखिए हवा का क्या हाल है. क्या हाल होगा हवा का, बताइए. आप कुछ अंदाजा है आपको? हल्की फुल्की. कितनी हल्की? आयशा शाहिद साहबा कह रही है थैंक यू सो मच. कितनी हल्की? अरे भाई बहुत हल्की. मेरा ख्याल है कि जब से मैं शो कंडक्ट कर रही हूँ ना, एक दफा मुझे पता चला था कि 3 डिग्रीज है, सॉरी 3 किलोमीटर पर आवर है, लेकिन वो ईस्ट की नहीं थी, वो वेस्ट की थी. तो फिर भी वो काफी महसूस हो रही थी. अब ईस्ट की 4 किलोमीटर ओनली हवा है और ह्यूमिडिटी क्या है 74%. इसीलिए कह रहे हैं मोस्टली क्लाउडी है. तो जनाब ये था हमारे स्टूडियो के बाहर का टेम्परेचर. और रात को ऑफ कोर्स थोड़ा ठंडा हो जाता है. कभी दिल चाहता है कि हीट ऑन करें, फिर सोचते हैं नहीं, अभी हमने महीनों हीट ऑन करके रहना है. तो जनाब मैं मुझसे छोटी सी और लुक हो गया. शीन साहबा फरमा, शीन कह रहे थे अस्सलाम वालेकुम. शीन मीन. अच्छा ठीक है. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह.
اچھا یہ کسی کا فیس بک نام ہوگا I میرا don't خیال see ہے، me فیس بک سے آئی ڈی کیا کہوں۔ ہوگی جس کو ہم کہتے السلام ہیں، علیکم۔ ہم آپ کی آئی ڈی سے کال کرتے ہیں آپ کو۔ چلے آپ ہمیں بتا دیجئے، میں آپ کو کون ہیں؟ کہہ رہی تھی یا کہہ رہے تھے، میں کیا کہوں؟ جی بالکل، بٹ ہم نے جوائن کیا، بہت شکریہ۔ میں کوئی نتیجہ اخذ نہیں کر پایا ہوں، بڑا یونیک نام ہے ویسے، شیمین۔ کوئی مقصد ہوگا اس کا۔ اچھا جی، کینیڈین خبر پہلے میں شیئر کروں گی، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ آل بزنس ایکسپو اکتوبر 7، 8، 9 مسیساگا میں ہونے جا رہا ہے، میپل بینکویٹ ہال میں، 1325 ایگلنٹن ایونیو ایسٹ مسیساگا اس کا ایڈریس ہے۔ ڈکسی اینڈ ایگلنٹن کا انٹرسیکشن ہے، اور ہم نے فلور پلان کو اور ایکسٹینڈ کیا ہے تاکہ ہم مزید بزنسز کو لے سکیں، جو رسپانس آ رہا تھا۔ تو لہٰذا اب آپ کے پاس اور اپرچونٹی آ گئی ہے، اور آپ حصہ لے سکتے ہیں اس میں۔ آپ بائی کالنگ دا نمبر 647-273-2393 پہ آپ کال کر سکتے ہیں، اور انفارمیشن لے سکتے ہیں اسپانسرشپ اور اسٹال بکنگ کی۔ ہر طرح کے اسٹالز وہاں لگ سکتے ہیں، کوئی یہ نہیں ہے کہ صرف برائڈل لگ رہے ہیں ماشاءاللہ۔ وہ میں نے کہا نا، ہم نے اپنے فلور پلان کو ایکسٹینڈ کیا ہے، یعنی مور اسٹالز لینے کی کوشش کر رہے ہیں، اس میں جگہ بنایا ہے، اس طرح سے فلور پلان کو دوبارہ ری آرگنائز کیا ہے۔ اور تو اس لیے اس میں یہی نہیں ہے کہ آپ صرف کسی ایک قسم کا اسٹال لگا سکتے ہیں، ایوری بزنس از ویلکم۔ احمد انشاءاللہ جعفری کا کمیونٹی سے وعدہ ہے کہ وہ ہمیشہ کوشش کرتے ہیں کہ 4-5 دفعہ سال میں بزنس کمیونٹی کو پلیٹ فارم دیں اپنے بزنس کی پروموشن، ایگزیبیشن اینڈ سیل کی، اور جو الحمدللہ ہم پوری کر رہے ہیں۔ اور اکتوبر 7، 8، 9 کو آل بزنس ایکسپو ہونے جا رہا ہے میپل بینکویٹ ہال مساگا میں، فری ایڈمیشن، فری پارکنگ کا مطلب یہ ہے کہ لاٹس آف پیپل جو ہے ان کی انٹری ہوگی۔ لگا سکتے ہیں ہاں، آپ انفارمیشن بوتھ بھی لگا سکتے ہیں، انٹروڈکٹری بوتھ، انٹروڈکشن ٹو یور بزنس کا بوتھ بھی لگا سکتے ہیں، انفو ٹیبل لے سکتے ہیں۔ اچھا، اب میں اس میں یہ بتاؤں کہ احمد اس میں ہونے کیا کیا جا رہا ہے۔ جی فرمائیے۔ ہماری فوڈ اسٹریٹ آلموسٹ کمپلیٹ ہو چکی ہے، حلال فوڈ اسٹریٹ، جس میں کیریبین حلال فوڈ بھی ہے، کیریبین حلال فوڈ کے آئٹم بھی ہیں، جس کے اندر ہمارے انڈین اسٹریٹ فوڈ بھی ہے، اس کے اندر ہمارے پاس جناب کیا کہیں، پاکستان کے جگہ جگہ کے کھانے بھی ہیں اس میں، اور کشمیری چائے بھی ہے اس کے اندر، اور بہت سارے، میں آگے نہیں بتاؤں گی آپ لوگوں کو۔ حلال فوڈ اسٹریٹ، وہاں پر ملے گی آپ کو، شاپنگ سینٹر ملے گا آپ کو، جہاں پر آپ شاپنگ کر سکتے ہیں، جہاں پر مزے کی بات بتاؤں، ہاں آپ جو ہے جناب دیوالی کی شاپنگ کیجئے، آف کورس شاپنگ فیسٹیول، ہاں، اور فن اسٹیج پہ چل رہا ہوگا، باتیں چل رہی ہوں گی، گفٹس دیے جا رہے ہوں گے، بہت کچھ ہونے والا ہے، اور آپ نے کہیں نہیں جانا، تینوں دن آئے آپ، روز آنا آپ کو ڈفرنٹ ٹائپ آف آئٹمز۔ جی بالکل، اور جناب فضا خان ہمارے ساتھ موجود ہوں گی، جو کہ ہماری اسٹیج کوآرڈینیٹر ہیں، وہ ٹیک کیئر کریں گی، اور اس کے علاوہ وہ جیو بنداس اور فضا خان شو کے تھرو اس کو بہت بہت مارکیٹ کر رہی ہیں۔ اور اس کے علاوہ ہمارے ساتھ عائشہ اقبال ہیں، جو کہ ہماری مارکیٹنگ ٹیم میں شامل ہیں، پھر سائرہ فیصل ساؤتھ ایشین وومن جو ہیں وہ ہمارے ساتھ اس ٹیم میں شامل ہیں، اور انفلوئنسر فوزیہ خان ہمارے ساتھ شامل ہیں، اور ان کے ساتھ جتنی ٹیم ہے، جتنے بلاگرز ہیں، وہ سب لوگ اس ایونٹ کو بھرپور بنانے میں حصہ لے رہے ہیں۔ ہم ٹی وی جو ہے، ہم ٹورانٹو کے اوپر 16 دفعہ دن میں یہ ایڈ چلا رہے ہیں، ریڈیو پاکستان ٹورانٹو ہمارا ساتھ دے رہے ہیں، کیا کیا بتائیں آپ کو، فیس بک، انسٹاگرام، تمام گروپس کے اوپر۔ لہٰذا آپ بڑے کانفیڈنس کے ساتھ، اللہ پاک آپ کی مدد کرے، آپ کا رزق اتارے، آپ وہاں اپنے بزنس کی پروموشن، ایگزیبیشن اینڈ سیل کیجئے، کے لیے کوشش کیجئے، اسٹال بکنگ کیجئے، 647-273-2393۔ اب ہم چلتے ہیں کینیڈا کی، ٹورانٹو کی۔ کوشش میں یہ کرتی ہوں کہ ہم اپنی لوکل باتیں پہلے بتائیں۔ کینیڈین پولیس کانسٹیبل چارج فار اوور بلنگ ورک، کیا مطلب ہے احمد؟ سمجھے نہیں آپ؟ بتائیے۔
मतलब जितना काम नहीं किया उससे ज्यादा बिलिंग की गई है, आवर्स ज्यादा लगाए गए जी। तो देखिए कि अगर पुलिस डिपार्टमेंट में ऐसा होने लगेगा तो क्या होगा। शहला में एक बात हमेशा ये कहता हूं, एक फर्द की गलती या एक फर्द के बुरे काम से तमाम अफराद जो उस डिपार्टमेंट के होते हैं, कोई सी भी ले लें आप, पुलिस है, फायर ब्रिगेड है, हेल्थ है, कम्युनिटी सर्विसेज में, एक फर्द अगर कुछ गलत करता है तो पूरे लोगों को या पूरे डिपार्टमेंट को या इस तरह से हमें ना आप कह रही ना हमें कहना चाहिए, वो एक फर्द की का वो फेल है, उसका वो जिम्मेदार है, and the rest are the best। ये मैं कहता हूँ, मैं ये नहीं कह रही कि पूरा डिपार्टमेंट पूरा ऐसा हो गया। I said कि ऐसे डिपार्टमेंट में ऐसी बातें नहीं होनी चाहिए exactly। क्योंकि we trust our police, we trust दुनिया की पुलिस में हम ट्रस्ट करते हैं, they are there to save, to security, to control the environment, right। कि कहाँ क्या हालात हो रहे हैं, तो हमें हमेशा उनसे एक्सपेक्टेशन फॉर्मूला है, जो जिसने गलती की वही खराब, रेस्ट ऑफ द बेस्ट। हाँ वो ठीक है अहमद, वो बात हम नहीं करें, इट्स ऑलवेज कहते हैं ना। अब इसके बाद एक बात मैं और कहूँ, एक मछली सारे तालाब को गंदा कर सकती है, वो ठीक है, वो ठीक, वो अपनी जगह बिल्कुल सही है, लेकिन मैं फिर भी ये कहूंगा, रेस्ट आर द बेस्ट जी। तो बहरहाल बिल्कुल सही कहेंगे आप, और हम कोशिश कर रहे हैं कि देखते हैं कि हम पाकिस्तान से कनेक्ट हो सकते हैं कि नहीं। अच्छा, लेट्स सी कि क्या होता है, तो वेरी सून इंशाल्लाह पता चल जाएगा कनेक्शन होगा कि नहीं होगा। हाँ, ये बड़ी मुश्किल हो जाती है अक्सर बेशतर। क्या होता है जनाब, नेट अभी दिन में भी हमारे नेट काम करते करते नेट चला गया था, और वो हर जगह से चला गया और था। आपकी परेशानी थी कि न्यूज आप ले नहीं पा रही थी, कुछ प्रोग्राम बन नहीं पा रहा था सही। कितने तरीके होते हैं, जराए होते हैं। आप अब इस वक्त इंटरनेट के हम लोग इतने मोहताज हैं ऑनेस्टली, कि डॉक्टर हो या लॉयर हो या कोई मोटी मोटी बुक्स की अब जरूरत नहीं है, जो कि पड़ी रहती थी, निकाला छांट के उस बुक को और उसके ऊपर जनाब आपने पढ़ा और नोट बना लिए, नेट खोला, कट से काम किया, हर तरह का फार्मूला, हर तरह के मसाइल का हल, हर तरह की मेडिकल आपको परमिशन, जो क्या कहते हैं, एडवाइजेज सब आपको मिल जाती है। लेकिन बी वेरी केयरफुल, एंड अगर कोई बहुत ज़रूरी ऐसे स्पेशली हेल्थ के बारे में हो, उसको रिसर्च ज़रूर कीजिए, अपने तय दूसरे से पूछें, एक्सपर्ट से जो इस फील्ड के उनसे मशवरा ज़रूर कीजिए, और ब्लाइंडली जो है इंटरनेट के ऊपर ट्रस्ट करना या उसके ऊपर यकीन कर लेना बहुत सी चीज़ों में तो ठीक है, लेकिन बहुत सी चीज़ों में गलत भी है। You have to really be very careful when you're using the net, definitely। बिल्कुल जी जी बिल्कुल। अच्छा अहमद, चलें अब हम थोड़ा कनाडा से बाहर निकलते हैं। नहीं, उससे पहले हम वो चलते हैं अपने जी स्टेशन आईडी की तरफ, बिल्कुल वापस आते हैं हम लोग। Buying a house or selling a house, the team of two just for you. That is none other than Ahmed and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate की दुनिया में एक ऐसा नाम जो आपके घर के सपने को हकीकत में बदलने में कदम कदम आपके साथ। Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651. Buying a house. Just because we're not posting solds doesn't mean we're not working. We're always working. We just put an offer on a house out in Vaughan. Sold! We certainly don't have a sign in the window saying gone fishing. Sold! I'm dealing with an offer on our listing today. Sold! And of course, every day has its ups. Sold! And downs. Truth is, we're always working. Every day's a rat race. All in a day's work.
team of two, just for you. Ahmed and Shala Jafri, the team of two just for you, bringing you Business Sales Expo on October 7th, 8th and 9th at Maple Banquet Hall, Mississauga. From 1 p.m. till 11 p.m, all businesses welcome. Exhibition sale, fashion show, food, music, variety of stalls. Free admission and parking. Call Shella 647-273-2393. Events by teamof2.com. Message from Show Team of Two Tea Talk from Ahmed and Shala Jafri, the team of two, just for you. October 7, 8, 9, Business Sales Expo, Maple Banquet Hall, Mississauga. Sponsorship and stall booking 647-273-2393. Events by teamof2.com. Thank you. Welcome back. देख लिया आपने क्या कुछ होने जा रहा है. कहाँ जनाब 7, 8, 9 अक्टूबर को ऑल बिजनेस एक्सपो. क्योंकि हम ये चाहते हैं कि जितने भी लोग बिजनेस में हैं वो ज़रूर इससे फ़ायदा उठाएं और ज़रूर इसमें शामिल हों ताकि उनके बिजनेस की प्रमोशन, एग्जीबिशन एंड सेल्स हो सके. और इसमें सब कुछ, बहुत कुछ किया जा सकता है आपके बिजनेस के हवाले से. एक स्पेशल अनाउंसमेंट मैं ये करूंगी कि जो बुटीक और ओनर्स या डिज़ाइनर्स हैं, अगर वो चाहते हैं कि उनके डिज़ाइन शोकेस हों ऑल बिजनेस एक्सपो के स्टेज पर, तो वो ज़रूर राब्ता करें 647-273-2393 पे, क्योंकि उनको अपॉर्चुनिटी दी जा रही है कि दे कैन ब्रिंग देयर डिज़ाइन ऑन ऑल बिजनेस एक्सपो स्टेज पर. इंशाल्लाह ताला मेपल बैंक्वेट हॉल मिसिसागा में आप सब लोगों से मुलाकात होगी. और जो लोग हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं वो ऐसा भी कर सकते हैं कि तमाम लोगों को ये इंफॉर्मेशन दें कि वहाँ पर ऑल बिजनेस एक्सपो लग रहा है, अपने साथियों को, अपने फ्रेंड्स को, अपने रिश्तेदारों को, बहन भाइयों को, ताकि सब इससे फ़ायदा उठा सकें. अहमद एंड शाला जाफरी, द टीम ऑफ टू, जस्ट फॉर यू, रीमैक्स रियल एस्टेट सेंटर के साथ आपके मुंतज़िर होंगे वहाँ. और रियल एस्टेट के हवाले से भी आप अगर वहाँ मीटिंग करना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, बैठ के कुछ प्लान करना चाहते हैं, तो हम आपकी खिदमत के लिए हाजिर होंगे. ठीक है. अच्छा, हम अभी कनाडा में घूम रहे थे. एक और बात मैं आपको बताऊं लेकिन मुझे ये अच्छी नहीं लगी बात है, लेकिन मुझे ये बात शेयर करनी बहुत जरूरी है ना? क्या नहीं अच्छी लगी और क्या शेयर करना चाह रही हैं आप? मैं ये शेयर करना चाह रही हूँ कि जो पियर्सन एयरपोर्ट है, कभी ये बहुत अच्छा माना जाता था हर चीज में. अभी भी बहुत सी चीजों में अच्छा होगा, बहुत बड़ा, बहुत कंफर्ट है उस एयरपोर्ट पे, सब कुछ है. लेकिन ये कि अभी जो रिसेंट सर्वे हुआ है ना, उसमें क्या पता चला है? उसमें ये पता चला है कि पियर्सन एयरपोर्ट सेकंड वर्स्ट इन नॉर्थ अमेरिका फॉर द ओवरऑल ट्रैवलर सेटिस्फैक्शन. ओवरऑल ये वर्ड मुझे अच्छा नहीं लगा. देखिए शैला, मैं आपको इंटरप्ट करूंगी यहाँ पर. वजह ये है जी, आप स्क्रीन पर आ जाएं तो लोगों को पता चले ज्यादा. उसकी वजह मैनेजमेंट होती है. उसकी वजह मैनेजमेंट होती है, लोकल मैनेजमेंट होती है. लोग जनाब ताने दे देते हैं प्रोविंस को, गवर्नमेंट को. नो, अगेन इट्स नॉट राइट. इट्स जस्ट जो मैनेजमेंट होती है वो अगर सही है तो सब कुछ सही हो सकता है. जबर साहब फरमा रहे हैं YYZ. YYZ जी बिल्कुल. अच्छा अहमद, हमारे साथ शो टीम ऑफ टू टी टॉक के स्टूडियो लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं बहुत ही, क्या कहना चाहिए, खूबसूरत और अच्छे दिल की मालिक, खूबसूरत शक्ल की मालिक और प्यार बांटने वाली फौजिया खान मेरे साथ मौजूद हैं, और जो कि हमारी मार्केटिंग टीम का हिस्सा भी हैं. मैं उनको वेलकम करती हूँ. वेलकम टू शो टीम ऑफ टू टी टॉक. अस्सलाम वालेकुम फौजिया. मैं कुछ कह सकता हूँ फौजिया के बारे में? वालेकुम अस्सलाम. मैं कुछ कह सकता हूँ फौजिया के बारे में? अच्छा, अहमद कुछ कहना चाह रहे हैं पहले? जी बोलिए. माशाल्लाह फौजिया जो है, माशाल्लाह माशाल्लाह, जैसा कि आपने कहा है, वाकई में हमारी कम्युनिटी के लिए शी इज अ ग्रेट एसेट. बहुत बड़ा इनके हमारे लिए असासा है ये, और इनकी वजह से यकीन करें जहां फौजिया होना रौनक ही रौनक है. और अल्लाह पाक इनको इसी तरह से सेहत, जिंदगी, खुशियां नसीब फरमाए
اور اسی طرح سے خوشیاں بانٹتی رہیں. یہ ایک بہت بڑی ان میں خوبی ہے کہ ہر ایک کے لیے بے لاس. جی فوزیہ ویلکم کرتے ہیں آپ کو شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک میں. پہلے تو بتائیں چائے آپ کے ہاتھ میں ہے کہ نہیں ہے, کیونکہ ہم چائے پہ باتیں کرتے ہیں. اچھا جی, السلام علیکم. سب سے وعلیکم پہلے تو السلام. اور جی آپ بہت بہت شکریہ اتنے پیارے الفاظ کا انٹروڈیوس کروانے کا. مجھے اتنی خوشی ہو رہی ہے اور میرے پر الفاظ نہیں ہے کہ آپ لوگوں کا دونوں کا شکریہ ادا میں کیسے کروں. اللہ تعالیٰ آپ دونوں کو سلامت رکھے اور ایسے ہی کامیاب رکھے. میں جب بھی آپ دونوں کو دیکھتی ہوں سنتی ہوں, یو بوتھ آر مائی فیوریٹ, all GTA favorite. We all GTA loves both of you a lot, mashallah. Thank you. اور بہت اچھا لگ رہا ہے آپ لوگ کو جوائن کر کے, اور love both of you, شیلا جی and احمد بھائی. Thank you. We love you too. Thank you. جو لفظ آپ نے میرے لیے بولے, really it means a lot. You both are my blessing and my power. Of course, I'm so lucky I'm working with now both of you, mashallah, the team of two just for you, and I'm part of this beautiful team. So blessed, so honor for me. Really, it's honor for me. Thank you, Fazia. تو کیا تیاری کی جا رہی ہے, مجھے آپ کی طرف سے پتا چلے کہ کیا تیاری ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو دونوں کو جزائے خیر دے اتنے پیار کا. جی تیاری تو اب زور و شور سے جاری ہے جی, کیونکہ میں کس چیز کی تیاری کام آپ کا آ رہا ہے جی زبردست ایونٹ اور بزنس سیلز ایکسپو 7, 8 اور 9 اکتوبر کو میپل بینکویٹ ہال میں. تو اس ہم سب بہت ایکسائٹیڈ ہیں کیونکہ ماشاءاللہ 3 دن کا یہ بہت بڑا ایونٹ ہے, اور لوگوں کو تو پتہ ہی آپ لوگ جب بھی ایونٹ آتے ہیں تو وہ زبردست ہوتا ہے, اتنا ہیوج ہوتا ہے ماشاءاللہ. اینڈ آل GTA پیپل لو ٹو کم ان یور ایونٹس. اسٹالس کے لیے بھی وہ لوگ بےتاب ہوتے ہیں, اور وینڈرز بھی سارے, اور آپ کو پتہ ہے اسپانسرشپس کے لیے بھی, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ وہ جس ٹیم کے ساتھ جڑیں گے تو وہ شہلا جی اور احمد جی کی ٹیم ہے. آپ دونوں کا بڑا نیم ہے ماشاءاللہ, دا ٹیم آف ٹو جسٹ فار یو. تو ہر کوئی آپ کے ساتھ کام کرنا چاہتا ہے, اور میں بہت خوش قسمت ہوں کہ اللہ نے مجھے اس قابل بنایا کہ آج میں آپ لوگوں کے ساتھ کام کر رہی ہوں. اور بہت زبردست تیاری چل رہی ہے شیلا جی ماشاءاللہ, جگہ جگہ پروموشن چل رہی ہیں, اور آپ لوگ کے ساتھ کون کام کرنا نہیں چاہے گا. We are lucky to have you. We are so lucky to have you. تھینک یو سو مچ بھائی, سو نائس آف یو. سلامت رہیے, ہمیشہ یہی کہوں گی کہ صحت زندگی کے ساتھ سلامت رہیں, اور ایسے ہی آپ لوگ ایونٹس لے کر آتے رہیں. اتنے سالوں سے آپ کام کر رہے ہیں. میں تو ہم پوری دنیا, پوری GTA یہ کہتا ہے کہ بنیاد ڈالنے والے آپ دونوں ہیں ان ایونٹس کے, جن کو اب لوگ آپ لوگوں کو فالو کر رہے ہیں, آپ لوگوں سے سیکھ رہے ہیں الحمدللہ. اور کوئی فیلڈ آپ لوگوں نے نہیں چھوڑی ماشاءاللہ ماشاءاللہ. میں جب بھی جہاں جاتی ہوں, جو پہلا نام ایونٹ آرگنائزرز میں, دا بگیسٹ ایونٹ آرگنائزرز ان GTA, وہ ہمیشہ جو سٹارٹ کیا آپ لوگوں نے لوگوں کے لیے, ہماری پاکستانی کمیونٹی کے لیے, میں کہتی ہوں آپ دونوں کو سلوٹ ہے. اور 25 سالوں سے آپ لوگ یہ کام کر رہے ہیں. اٹس اے ہیوج میں بہت بڑی بات ہے, اور اتنے سالوں سے آپ محنت کریں, اپنے پاکستان کے نام کو آپ لوگوں نے روشن کیا کینیڈا میں, اور ماشاءاللہ آپ لوگ ٹی وی ہوسٹ رہے, ریڈیو ہوسٹ رہے, آرگنائزرز رہے, آپ ماشاءاللہ اتنی ٹاپ ماڈل رہی شیلا جی. اور آپ ماشاءاللہ آپ نے فیشن شو آرگنائز کیے, آپ کی کمپنی تھی ماڈلز کو آپ ماشاءاللہ سکھاتے تھے کہ ماڈلنگ کیسے کرنی ہے انٹرنیشنل لیول پر, اور ماشاءاللہ ایسے آپ لوگ کے انٹرویو ہوتے تھے. کیا کہوں آپ لوگ کے بارے میں, جتنا کہوں کا ساتھ تھا شیلا جی آپ کے ساتھ. آپ دونوں سدا بہار ہیں اور رہیں گے انشاءاللہ, کیونکہ بہت سارے لوگوں کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. میں بتاؤں فوزیہ, یہ سب کامیابی پتہ ہے کیوں؟ آپ جیسے لوگ ہمیں ملتے رہے, ہمیں آپ جیسے لوگ ملتے رہے, ہمیں آپ جیسے لوگوں نے کبھی بیٹھنے نہیں دیا, گرنے نہیں دیا. آپ لوگوں کی وجہ سے ہم چلتے جا رہے ہیں ساتھ. اور ایسے چلتے رہے. احمد بھائی میری دل سے دعا, اللہ تعالیٰ آپ دونوں کو نظر بد سے بچائے اور ایسے کامیابی دیتا رہے. ہم لوگ آپ لوگوں سے سیکھتے رہیں, اور قسم سے آپ دونوں خود اچھے ہیں نا جی, تو اللہ تعالیٰ پھر ایسے لوگوں کو بہت عزت نوازتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے عزت 25 سالوں میں دن بدن ایوری منتھ ایوری ایئر آپ لوگ کی وہ عزت بڑھتی جا رہی ہے ماشاءاللہ. جس محفل پہلا جعفری اور احمد جعفری نہ ہونا جی, وہ کمپلیٹ نہیں ہوتی ہے. آئی نو کہ جب آپ دونوں انٹر ہوتے ہیں تو لوگ اتنے خوش ہوتے ہیں کہ ماشاء ہمارا لولی کپل آ گیا, لائفلی فرینڈلی کپل فار ایوری ون.
और माशाल्लाह आप लोगों को प्रमोट जो करते हैं, स्मॉल बिजनेसेस, ऑल टाइप ऑफ बिजनेसेस, माशाल्लाह कोई एक बिजनेस भी नहीं, यहाँ पे जितने लोग जिस टाइप के बिजनेस कर रहे हैं आप लोग उनको सपोर्ट करते हैं। पता नहीं कितने लोगों की दुआएं आप लोगों को मिलती होंगी माशाल्लाह, जो आप लोग अभी तक मेहनत किए जा रहे हैं और हिम्मत से चले जा रहे हैं माशाल्लाह। लोग थक जाते हैं, छोड़ देते हैं, मगर माशाल्लाह मैं देख रही हूँ आप लोग में और चमक और कामयाबी, और लोग आपसे और एक्सपेक्टेशंस। फौजिया मैं एक बात बता दूं, आप माशाल्लाह अगर हमें एडमायर कर रही हैं और आप जो है सब लोगों को वाकई ये कॉन्फिडेंस देने वाली बात है हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी की। और मैं चाहती हूँ कि जिस तरह से हम लोगों ने काम किया है और लोग भी सामने आए। मैं सिर्फ हम लोग ये नहीं चाहते कि सिर्फ हम करें ऐसा, मैं चाहती हूँ तमाम पाकिस्तानी उठें और अपनी कम्युनिटी के लिए करें, और बल्कि साउथ एशियन कम्युनिटी के लिए करें, आइसोलेट नहीं करें अपने आप को। फौजिया जैसी खातून है, आप ये देखिए, और इनकी हिम्मत देखिए आप, और इनकी अप्रोच देखिए, और द वे शी टॉक्स, द वे शी इज प्रमोटिंग पीपल, द वे शी इज गोइंग अराउंड इज अमेजिंग। फौजिया आपने बहुत हिम्मत है, मैं बड़ा एडमायरर हूँ आपका। बिल्कुल बिल्कुल। और फौजिया माशाल्लाह मैं देख रही हूँ फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे और हर जगह सोशल मीडिया पे, ग्रुप्स पे आप इनको बड़ी टैलेंटेड है, अभी देखो कर रही हैं जी। आप इसको शेयर कर रही हैं, हालांकि खुद आप इतनी मसरूफ हैं, एक्टर, मॉडल, सभी कुछ है, मगर ये कि इसके अलावा काम होता है। ये चीज मुझे आपकी पसंद आई है। इंशाल्लाह ताला तीनों दिन आप मिलेंगे फौजिया खान से ऑल बिजनेस सेल्स एक्सपो में, मेपल बैंक्वेट हॉल मिसिसागा में, और 7, 8, 9 अक्टूबर को अगर आप अपने बिजनेस की प्रमोशन, एग्जीबिशन, सेल चाहते हैं, स्पॉन्सरशिप, स्टॉल बुकिंग करना चाहते हैं, तो आइए कॉल कीजिए 647-273-2393 पर। और फौजिया मैं आपको एक वो बताऊं कि आज हमारी तकरीबन ऑलमोस्ट हमारी फूड, हलाल फूड स्ट्रीट कंप्लीट हो रही है। माशाल्लाह, कल तक वो कंप्लीट हो जाएगी, और एक हमारे पास स्पॉट और है सिर्फ उसमें शामिल होने के लिए, तो ये हमारी फूड स्ट्रीट कंप्लीट हो जाएगी, फूड स्ट्रीट का। इसके अलावा शॉपिंग सेंटर, फौजिया मैं आपको बताऊं कि हमने अपने शॉपिंग सेंटर जो मेपल बैंक्वेट हॉल में कर रहे हैं हम, उसके लिए हमने अपने फ्लोर प्लान को एक्सटेंड किया है ताकि मजीद वेंडर्स आ सकें, क्योंकि दिवाली का सीजन है ये, और हम चाहते हैं कि हमारी तमाम जो इंडियन कम्युनिटी है वो इससे फायदा उठाए, तमाम कम्युनिटी। और खास बात यह है कि वेस्ट इंडियन हलाल फूड भी वहां पर होगा। हमारे जनाब क्या कहना चाहिए, लाहौर की हलीम भी होगी वहां पर, कश्मीरी चाय भी होगी, इंडिया का स्ट्रीट फूड भी होगा, बहुत कुछ, और हो सकता है कि फ्रेश कोकोनट वाटर भी हो वहां पर। मैं आपको बताऊं, गोलगप्पे वाला आया, गोलगप्पे लाया। ये तो आप लोग की स्पेशलिटी है शैला जी और अहमद भाई, माशाल्लाह। मैं कहती हूँ कि क्या क्या वैरायटीज आप लोग लाते हैं, और हर इवेंट पे कोई ना कोई न्यू आप लोग कोई न्यू चीज लेकर आते हैं, न्यू एक्साइटमेंट लेकर आते हैं, स्पेशल चीजें लेकर आते हैं कि लोग बहुत आने पर मजबूर हो जाते हैं। और मेपल बैंक्वेट हॉल जो है ना, वो आप लोगों के नाम से ही पहचाना जाता है। और माशाल्लाह सही बताऊं आपको, अगर हम लोग कहते हैं कि मेपल बैंक्वेट हॉल के जो क्वीन और किंग है ना, वो हमारी शैला जी हैं। और जब भी शैला जी आप यकीन करें, जब मैं जाती हूँ मेपल में, कोई पार्टी हो रही होती है, तो जिस तरह कोई शादी है, कोई बर्थडे, तो हमेशा आप दोनों के चेहरे आगे आते हैं कि ये हॉल आप दोनों के जब नहीं होते तो हमें अजीब सा लगता है, सुना लगता है, क्योंकि वो लगता है कि वो आप लोगों के लिए है। मैं आपको बताऊं, मैं मेपल बैंक्वेट हॉल का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। मेपल बैंक्वेट हॉल का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि उन्होंने हमको इतनी सपोर्ट की है, वो हमें इतने दिनों के लिए अपना हॉल दे देते हैं। थैंक यू मेपल बैंक्वेट हॉल। और आप सब लोग अपनी तमाम इवेंट के लिए मेपल बैंक्वेट हॉल को बुक करें। अच्छा, फौजिया से एक बड़ी प्यारी बात की कहने लगी, शैला क्वीन और अहमद जी किंग। आज मुझे पता चला, ये मैं तो गुलाम समझता था आपको, आपका गुलाम समझता था हमेशा से। फौजिया, मैं तो हमेशा से शैला का गुलाम समझता था अपने आपको। आज मुझे आपने किंग बना दिया।
نہیں کیسی بات کہہ رہے ہیں احمد بھائی, یو آر کنگ. میں ہمیشہ کہتی ہوں جب آپ لوگ انٹر ہوتے ہیں میں کہتی ہوں جی ہمارے کنگ اور کوئین آ رہے ہیں. اور جیتی رہو فوزیہ, اللہ پاک تمہیں اسی طرح کامیابی دیتا رہے. اور اگر آپ لوگوں کو اپنے بزنس کی مارکیٹنگ کرانی ہے تو آپ اس کے لیے فوزیہ خان کو, میں ان کا نمبر آپ کو, فوزیہ آپ اپنا نمبر بتا دیجیے. جی میں بتا دیتی ہوں, 416-880-2901 فوزیہ خان. اور آپ کے تھرو بھی مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, اور آپ کے تھرو جو لوگ آئیں گے اٹس آنر فار می, کہ میرے لیے بہت کا باعث ہوگا وہ. تھینک یو سو مچ فوزیہ, ہماری رپورٹر فار شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک پاکستان سے ہمارے ساتھ کنیکٹ ہو رہی ہیں, تو انشاءاللہ آپ سے ہماری ملاقات ہوگی نیکسٹ ایونٹ, نیکسٹ پروگرام میں. اللہ حافظ. تھینک یو. جی ہمارے آج دیکھیے کہ ابھی ہمارے ساتھ ہماری ٹیم کا ایک حصہ جو مارکیٹنگ ٹیم کا تھی, ان سے ہماری ملاقات ہے. اور اب دیکھیے آج تو باتیں ہی باتیں ہیں شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک میں. اب ہم پاکستان سے جڑ چکے ہیں اور ہماری رپورٹر یعنی کہ شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک کی رپورٹر نیلوفر صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. اب اتنی دوستی ہو گئی ہے کہ میں ڈائریکٹلی ان کا نام لے لیتی ہوں. اس سے پہلے میں آپ کو انٹرپٹ کروں گا کہ جناب عتیق فاروقی صاحب آ چکے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب السلام علیکم ٹیم آف ٹو. وعلیکم السلام. میرے ریل اسٹیٹ ساتھی ہیں, بہت اچھے ریل اسٹیٹ ایجنٹ ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ بٹو حق آ چکے ہیں. بہت شکریہ بٹو صاحب, بہت شکریہ جوائن کرنے کا. تھینک یو بٹو. اچھا السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک. الحمدللہ ہم لوگ بہت مصروف ہیں کیونکہ ایونٹ کی جو تیاریاں چل رہی ہیں ہمارے, تو ابھی آپ سے پہلے اس سے کال تھی, تو بڑا مزہ آیا بات کر کے, اور اب آپ کے ساتھ مزہ آئے گا بات کر کے. کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں, اور سوچ رہی تھی کہ کافی دیر سے کہ آپ لوگوں کو جوائن کروں. اچھا, تو میں پھر سوچا کہ آپ تھوڑا سا پروگرام شروع کر لیں, پھر اس کے بعد میں آپ سے بات کرتی ہوں. پتہ کیا ہوتا ہے, ہم لوگ نا بے چینی ہوتی ہے ہم لوگوں کو کہ اچھا ہاں کہیں ایسا نہ ہو کال نہ مس ہو جائے, کہیں ایسا نہ ہو کہ کنیکٹ ہونے میں مشکل ہو, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ پاکستان میں سم ٹائمز یہ مشکلات آتی ہیں. نگین ڈار صاحبہ ہم سے جڑ چکی ہیں. تھینک یو سو مچ, تھینک یو سو مچ, تھینک یو سو مچ. واچنگ شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک. جی کیسا ہے میرا پاکستان؟ پاکستان الحمدللہ وہی کا وہی ہے, اللہ کا شکر ہے, ٹھیک ہے, بالکل خیریت سے ہے. اچھا, اور زیادہ خوشی کی بات یہ کہ اب ہمارے جو ویورز ہیں وہ بڑھ رہے ہیں, جو لوگ ہمیں جوائن کر رہے ہیں, جی بالکل, وہ آہستہ آہستہ ہمارے ساتھ آ رہے ہیں. ہاں, اور لیکن شیلا میری ایک ریکویسٹ ہے لوگوں سے کہ وہ آئیں اور آ کے کال کریں, اور تاکہ وہ اپنا بھی فیڈ بیک دیں. جی تو آتے تو ہیں لوگ, لیکن یہ کہ وہ فون کریں, کال کریں, ہم سننا چاہیں گے وہ کیا کہنا ہے, کیا ان کو کیا کہنا ہے. سب کے ویوز ہمیں ملنے چاہیے نا. ہاں ہاں بالکل, اور کرتے ہیں ٹائم ٹو ٹائم, ایکچولی ٹائم ٹو ٹائم کرتے ہیں, لیکن یہ کہ ہاں ہم اور کالیں بھی لے سکتے ہیں. بالکل بالکل, اور ہمیں لوگوں کی فیڈ بیک بھی چاہیے ہوتی ہے اپنے پروگرام کے لیے کہ ہمارا پروگرام ان کو کیسا لگا. ہاں بالکل, آپ لوگوں کا کیا خیال ہے؟ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. ٹھیک ہے. ہاں ہاں, پاکستان کے حوالے سے تو میں یہی کہوں گی کہ ابھی تھوڑا سا اور ویٹ کرنا پڑے گا. بہرحال چیزیں کافی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے چیزوں کی, اور باقی جہاں تک حالات کی بات ہے وہ تو ابھی آپ یوں سمجھیں کہ بڑے گریجول امپروومنٹ ہے. پلس یہ ہے کہ ہمیں بہت ساری خبریں, جیسے آپ کو پتا ہے کہ میڈیا اب تو کنٹرولڈ ہے, اور بہت ساری خبریں ہمیں نہیں مل رہی ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے نیلوفر نسیم صاحبہ کہ میڈیا کنٹرول کا مطلب ہے کہ میڈیا نہیں ہے, میڈیا ایگزسٹ نہیں کرتا. آپ یہی سمجھ, بالکل یہی سمجھ لیجیے کہ میڈیا, کیونکہ اب جسٹس جو ہیں چیف جسٹس وہ چینج ہو گئے ہیں, جسٹس فائز عیسیٰ صاحب تشریف لے آئے ہیں, تو یہ ہے کہ ابھی وہ بہت سارے کیسز کو سننے کی کوشش بھی کر رہے ہیں, اور بہت سارے, لیکن یہ ہے کہ معاملات کچھ اتنے الجھ گئے ہیں
کہ آہستہ آہستہ ہی ان چیزوں کو ایڈریس کریں گے. جہاں تک اوور آل پاکستان کے جو حالات کی بات ہے، بے شک کچھ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں جو ہم سن رہے ہیں سوشل میڈیا کے تھرو، یا اپنے جو ایسے لوگ ہیں جو چیزوں کے بارے میں ذرا جو پولیٹیکل چیزوں کے بارے میں خبر رکھتے ہیں، ان کے ذریعے سے ہمیں یہ معلوم ہو رہا ہے کہ کچھ پازیٹیو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ ابھی آپ لوگوں کو پتہ ہے ڈاکٹر عارف الوی صاحب نے ڈیٹ اناؤنس کی تھی 6 نومبر کی الیکشن کی، اور لیکن اس پر ابھی تک، حالانکہ وہ کانسٹیٹیوشنلی یوں سمجھے کہ وہ بالکل صحیح ڈیٹ تھی جو کسی بھی گورنمنٹ کے ڈیزالو ہونے کے 90 ڈیز بعد کی تھی، جو اکارڈنگ جو کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہے. لیکن ابھی الیکشن کمیشن نے کل ایک ڈیٹ اناؤنس کی ہے کہ انہوں نے ڈیٹ تو نہیں دی، لیکن انہوں نے کہا کہ جنوری کے اینڈ میں ہم الیکشن کروا سکتے ہیں. تو چلیں کوشش ٹوٹا خدا کر کے کہ کچھ نہ کچھ تو ان کی طرف سے آیا ہے. اور یہ خبر انہوں نے انٹرنیشنل، یہ خبر میں نے انٹرنیشنل میڈیا پہ پڑھی، تو مجھے کچھ یقین آ رہا ہے کہ شاید ہو ہی جائیں اس ڈیٹ کو. دیکھیں یہ چیلنج اس لیے ہو جائے گا کہ کانسٹیٹیوشن کو دیکھیں، ہمارا کسی بھی ملک کا کانسٹیٹیوشن جو ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ اہم ہوتا ہے. جیسے پاکستان کا جو 73 میں جو کانسٹیٹیوشن بنا ہے، یہ ایک بڑا ہی جس کو کہنا چاہیے جامع قسم کا کانسٹیٹیوشن تھا. جیسے کہ ہر ایک کانسٹیٹیوشن جو بیس کرتا ہے وہ بیسک آئیڈیالوجی کے اوپر اور لوگوں کے فائدے کے لیے ہوتا ہے، اور تو ہر جگہ کا اپنا اپنا کانسٹیٹیوشن ہوتا ہے. ہمارا جو کانسٹیٹیوشن ہے اکارڈنگ ٹو دیٹ کانسٹیٹیوشن یہ جو الیکشنز ہے یہ 90 ڈیز سے آگے نہیں جاتے. اگر تو یہ ایسا کیا جائے جیسے کہ پہلے ہو چکا ہے تو یہ وائلیشن ہے. بہرحال جب بھی الیکشن آرٹیکل 6 نہیں لگایا گیا کے تحت، آرٹیکل 6 کے تحت ان کے اوپر فرد جرم عائد نہیں کی، کنٹیمپٹ آف کورٹ ان کو لگانا چاہیے تھا. اور وہ جو ہے 1.5 سال گزار کے پتہ نہیں کتنے سال چلے گئے جناب بندیال صاحب، کیا کر کے گئے؟ سب کچھ بند کر کے چلے گئے خام خواہ کے لیے. کیوں بیٹھے ہوئے تھے اس کرسی پہ؟ ان کو چاہیے نہیں، ان کو چاہیے تھا کہ فرد جرم عائد کی جاتی. اور میں آپ کو بتاؤں یہ پھر وہی حرکت کریں گے. یہ جنوری کا وغیرہ کو جو دیا ہے، I doubt it very much because once they did, doesn't matter. پہلے بھی انٹرنیشنل پہ بہت کچھ آتا رہا ہے، لیکن بندیال صاحب کا یہ فرض تھا. انہوں نے صرف کیا کیا؟ اپنی پینشن کو بچایا، اپنے فائنانسز کو بچایا، انہوں نے اپنے آپ کو انہوں نے بچایا. صرف قوم اور ملک کی انہوں نے بالکل فکر نہیں کی. اور دس از ناٹ گڈ. یہ وقت آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ، دیکھیے گا یہ غلط ہے، یہ بہت غلط ہے. کنٹیمپٹ آف کورٹ ان کے اوپر لگنا چاہیے تھا. جب ایک دفعہ توڑ دیا آپ نے اس چیز کو تو یہ بار بار ٹوٹے گا خدا نہ خواستہ. کیا کہتی ہیں آپ میرے سے اتفاق کریں گے؟ آپ کی اسی بات کو میں اگلی بات کرنا چاہ رہی تھی وہ یہی تھی کہ دیکھیے اس وقت جو ہے یہاں پر تو کوئی لا امپلیمنٹ ہو ہی نہیں رہا. ہر چیز جو ہے وہ صرف ڈنڈے کا ایک وہ ہے زور ہے، یا چند لوگوں کے ہاتھ میں حکومت چلی گئی ہے. لیکن جب بھی الیکشنز ہوتے ہیں اور جیسے کہ ہمیشہ یہ عمران خان صاحب یہی کہہ رہے ہیں نا کہ ایک فیئر اینڈ فری الیکشنز ہوں، ایک مضبوط گورنمنٹ آئے اور وہ پھر ہر چیز کو لے کے چلے. لیکن یہ کب تک کریں گے؟ دیکھیے ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے، کب تک یہ کیا جا سکتا ہے. بہرحال الیکشنز تو ہر صورت میں ہوں گے، چاہے آج ہوں یا 10 سال کے بعد ہوں. یہ جو کنٹیمپٹ آف کورٹ کی آپ بات کر رہے ہیں، یہ کانسٹیٹیوشن جو جن لوگوں نے توڑا ہے ان پہ تو آرٹیکل 6 تو لگے گا ہی لگے گا. جب بھی کوئی گورنمنٹ آئے گی اور پراپر رول آف لا امپلیمنٹ ہوگا تو ان لوگوں کو اس چیز کا حساب دینا پڑے گا، ہر صورت میں دینا پڑے گا. دیکھیں پھر وہی بات ہے نا کہ معاملات تھوڑے سے یہاں پر اس وقت الجھے میں ہیں. لیکن جیسے ہی، اور اسی بات کا ان کو ڈر ہے، اسی بات کا ان کو یہ ڈر ہے کہ جو کچھ انہوں نے یہ کر رہے ہیں یا کر گئے ہیں وہ اب واپس ریورس کیسے ہو.
ہوگا. تو وہ بہت سارے راستے نکال رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح سے ہماری بچت ہو جائے, لیکن جتنی وائلیشن یہ کر چکے ہیں ان کی بچت کسی صورت میں نہیں ہو سکتی. اور یہی خوف جو ہے یہی خوف جو ہے ان کو جو ہے وہ چین نہیں لینے دے رہا, مجنون سمجھ لیں کہ, لیکن یہ کس حد تک روک سکتے ہیں. دیکھیں ظلم کی نا ایک حد ہوتی ہے. ابھی آپ نے سنا ہوگا کہ عباد فاروق صاحب جو پی ٹی آئی کے ایک ہمارے بہت اچھے ورکر تھے, ان کو گرفتار کیا گیا, ان کو جیل میں ڈالا گیا, ان کی وائف کو اوپر گھر میں آ کر بہت زیادہ ان کی مدر کے اوپر بہت بری طرح سے تشدد کیا گیا. ان کا 8 سال کا بیٹا جو تھا وہ بہت بری طرح سے اسے ڈسٹرب ہوا اور وہ بچہ جو ہے وہ بیمار پڑ گیا. جب وہ بیمار ہوا اور اس کو پہلے ہاسپٹل میں ڈالا گیا, وہاں ہاسپٹل جو تھا وہ جو خبریں آ رہی ہیں وہ وہاں پر بھی اس پہ ہاسپٹل پہ اتنا پریشر آیا کہ اس بچے کو ہاسپٹل میں نہیں رکھیں اور باپ کو ملنے نہیں دیا. جی دیکھیں ظلم کی ایک حد ہوتی نا, کہ انہوں نے کہا کہ جی ہاسپٹل میں نہیں رکھیں, اس کو گھر بھیجیں. وہ بچہ نہ اس کے گھر میں اس کی ماں ہے, نہ اس کا باپ ہے, نہ اس کی دادی ہے, وہ دوسروں اپنے رشتہ داروں کے پاس ہے رہا. اور اس کے بعد گریجولی اس بچے کی اتنی حالت خراب ہوئی کہ اس کی ابھی 2 یا 3 دن پہلے اس کی ڈیتھ ہو گئی. اس ڈیتھ کے بعد بھی اس کے باپ کو زنجیروں میں جکڑ کر اس کو لایا گیا اس کا آخری دیدار کے لیے, جبکہ اس کا بچہ بار بار صرف بابا بابا پکارتا رہے. اور اس کے پر اتنا زیادہ ریئیکشن آیا ہے کہ اس چیز نے ان کو ہلا کے رکھ دیا ہے, کیونکہ جن مولوی صاحب نے ان کی نماز جنازہ پڑھائی ہے, انہوں نے وہاں پہ کھڑے ہو کے, یہ دیکھیں یہ چیزیں رپورٹ نہیں ہوتی انٹرنیشنل میڈیا پہ, انہوں نے اس چیز کو کہا کہ آپ کتنا ظلم کریں گے صرف اپنا پیسہ بچانے کے لیے, صرف اپنی انا کو بچانے کے لیے, آپ انسان کی جانوں کے لیے اوپر کھیل جائیں گے. اور ان کو بھی چپ کرا دیا گیا. جو اہم بات کی انہوں نے کہا, بڑی اہم بات کی, بلکہ یہ مستقل مختلف لوگ کر رہے ہیں کہ ہم مسلمانوں میں سب سے زیادہ اہمیت جو ہے وہ خانہ کعبہ کی ہے, لیکن ہمارے رسول نے یہ کہا ہے کہ انسانی جان کی زیادہ حرمت ہے بنسبت خانہ کعبہ کے. تو اپنی ایک وہ بلڈنگ جو کہ پاکستان کی گورنمنٹ کی پراپرٹی تھی, اس کے اوپر ابھی تک تحقیقات نہیں ہوئی کہ کس نے اس کو جلایا, کس نے اس کو نقصان پہنچایا, اور اس کے بہاف پہ تقریباً 18,000 قیدی یہاں انہوں نے قید کر لیے لوگ, اور ان پہ ہر طرح کا ظلم کیا جا رہا ہے. اب دیکھیں عمران خان صاحب کو 200 مقدمے وہ کب تک بھگتیں گے اور کب نکلیں گے ایک کے بعد ایک. It's very crucial. نہیں احمد بھائی, آپ لوگوں کو غلط خبریں آ رہی ہیں. میں نے آپ کو کہا آپ کو غلط خبریں, یہاں بہت زیادہ احتجاج ہو رہا ہے, ایسا نہیں ہے کہ احتجاج نہیں ہو رہا ہے. دیکھیں میں احتجاج کی بات نہیں کر رہا, میں بات کچھ اور کر رہا ہوں. میں بات یہ کر رہا ہوں کہ اتنے زیادہ مقدمے وہ بیچارے کیسے نکلیں گے, کب تک نکلیں گے, جہاں نکلتے ہیں پکڑ لی جاتے ہیں. دوسری چیز, یہ چیف جسٹس صاحب جو آئے ہیں یا جو پہلے والے تھے, I don't know what kind of justice they have in their mind and then their brains and then their hearts. They should, ان کو اعلان کرنا چاہیے جتنے بھی پولیٹیکل وہ جو ہیں اس قسم کے کیسز ہیں ان کو سب کو رہا کریں, عمران خان کو رہا کریں, الیکشن کرائیں. یہ ایک جسٹس کر سکتا ہے, ہاں وہ اعلان کرے. اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں اگر ہوگا تو دیکھیے گا پھر کیا ہوتا ہے. That's what I'm saying. At least they should take a stand for the right. That's all I'm saying. احمد بھائی آپ میری بات کو سمجھیں, یہاں پر جو 30 سال سے جو لوگ حکومت کر رہے تھے, انہوں نے ان کی جو گندگی ہے یا ان کی جو غلط سوچ ہے یا ان کی جو غلط پلاننگ ہے وہ اتنی زیادہ پینیٹریٹ کر گئی ہے ہماری جو سول سروس ہے اس کے اندر.
بالکل ہماری پولیس ہے, ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں یہاں پر. پاکستان کی آپ نے بھی سنا ہوگا ISI جو ہے شاید دنیا کی سب سے بیسٹ انویسٹیگیٹنگ ایجنسی ہے, لیکن وہ یہ نہیں معلوم کر سکتی یا یہ اس پہ کنٹرول نہیں کر سکتی کہ دہشت گرد آ کہاں سے رہے. وہ یہ کر سکتی ہے کہ کور کمانڈر ہاؤس پہ جو حملہ ہوا ہے اس کے 2 گھنٹے کے اندر 10,000 لوگوں کو قید کر سکتی ہے. یعنی ان کی انفارمیشن اتنی فاسٹ ہے. وہ جو کام ان کا کرنے کا ہے وہ نہیں کرے. دیکھیں بات ساری یہی ہے کہ ہر ادارہ امپورٹنٹ ہے, وہ اپنی اپنی ڈومین میں رہ کے کام کرے, اور ساری دنیا میں ایسے ہی ہوتا ہے. یہاں پر یہ سب کچھ بہت اچھا چل رہا تھا. ایسا نہیں ہے کہ پاکستان کی ایجنسیز کوئی انکمپیٹنٹ ہو گئی ہیں یا خدا نخواستہ, لیکن اپنے ذاتی مفاد کے لیے ان لوگوں نے, اور ابھی تک کر رہے ہیں, ابھی تک اس کو کر رہے ہیں, تو اس چیز کو ختم کرنے کے لیے آپ مائنڈ سیٹ کو ایک دم سے کسی کے بھی چینج نہیں کر سکتے. آپ کسی کے بھی مطلب آئی ایم سوری ٹو سے بڑی غلط لفظ یوں, جس کے منہ کو حرام لگ گیا آپ کسی طرح بھی اس کو حلال پہ نہیں لا سکتے جب تک کہ اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت نہ دے, یا اس کو کوئی ایسا بڑا سبق نہ ملے کہ جس سے وہ اپنی ان حرکتوں سے باز آ جائے. تو مسئلہ یہ ہے کہ اوپر سے نیچے تک, اور دیکھیں ٹاپ لیول پہ کرپشن ہوتی ہے تو وہ پینیٹریٹ کرتی ہے نیچے تک. جو اوپر لیول پہ جب آپ گھر کا سربراہ اگر چوری کر رہا ہے یا چوری کا عادی ہے یا جھوٹ بولنے کا عادی ہے تو وہ اپنے بچوں کو کیسے روک سکتا ہے؟ تو یہ 30 سال از اے لانگ ٹائم. 30 سالوں کے اندر یہ سب کچھ ہوتا رہا, اور 30 سال میں آپ یوں سمجھیں 2 نسلیں بڑی ہو جاتی ہیں. پبلک کو باہر آنا چاہیے. شہباز آئے اور آ کے دوبارہ چلے گئے انگلینڈ واپس. حسابگار صاحب نے آ کے ان لوگوں نے لوٹ کے 1.5 سال میں لوٹ کھسوٹ کر کے, اور سب نے ان کو جانے دیا ایئرپورٹ سے. جائیں جی آپ بڑے آپ کی بات دیکھیں احمد بھائی, یہ آپ جو کچھ آپ بات کر رہے ہیں نا, میری بات سنیں جی, جو بات آپ کر رہے ہیں نا, کچھ فیصلے انسانوں کے ہاتھ میں ہوتے ہیں اور کچھ فیصلے اللہ کرتا ہے, اور اللہ سب سے بہترین فیصلہ کرنے والا ہے. اور مجھے تو پوری امید ہے کہ یہ سب کچھ بھگتیں گے. ایسا نہیں ہے کہ ہم لوگ بالکل کہتے ہیں نا مایوسی کے اوپر ہم نہیں مایوس ہوتے. انشاءاللہ ہم سب کچھ دیکھیے, جہاں جہاں انسان کو جو تکلیف اٹھانی ہوتی ہے نا زندگی میں, آپ کو اگر کوئی آپ کی زندگی میں خدا نخواستہ تکلیف آنی ہے تو وہ آپ کو اٹھانی ہے. جو تکلیف خوشی آپ کو ملنی ہے وہ ملنی ہی ملنی ہے. جو رزق آپ کو لکھا جا چکا ہے وہ ملنا ہی ملنا ہے. اب یہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ اپنی تکلیف کو صبر سے سہ لیں یا اس پر شور مچائیں. اسی طرح آپ اپنی خوشی کو دوسروں کے ساتھ بانٹ کے سیلیبریٹ کر لیں, یا آپ اس کو اپنی پرائیڈ بنا لیں. اسی طرح ہر چیز کے اوپر کل لیے وہی بات ہے نا, 2 راستے ہوتے ہیں. اگر آپ اپنی خوشی میں کسی کو شیئر کریں گے تو وہ آپ بڑھ جائے گی, آپ کی خوشی بڑھ جائے گی. اسی طرح آپ اپنے دکھ پر صبر کر کے اور اپنے معاملات اللہ پہ چھوڑ دیں گے تو دنیا تو آگے بڑھتی ہے. کبھی بھی وقت پیچھے نہیں جاتا ہے, آگے جاتا ہے. تو جو آگے جانے والا وقت ہے اس میں کسی کو نہیں پتا کہ کیا ہونا ہے. جی, اس میں ڈر یہی ہے کہ آگے جانے والا وقت جو ہے نا, اس میں پاکستان جیسا کہ ان سالوں میں پیچھے سے پیچھے جاتا جا رہا ہے, تو یہی عوام کو خوف ہے کہ آنے والے وقت میں کیا ہوگا. تو بہرحال اللہ پاک جو ہے وہ سہولت اور کچھ وسیلہ بنائے گا ضرور, اس کی پلاننگ ہوگی. لیکن اس وقت جو عوام کی سفرنگ ہے اس پہ بہت دکھ ہے. اور یہ جو عباد فادر کا نام تھا جن کے بیٹے عباد فاروق کا بیٹا عماد فاروق کے لیے یہاں پر بھی غائبانہ نماز جنازہ ویکنڈ پہ ہو رہی ہے, اور اس میں ایکسپیکٹنگ لاٹس آف ویری بگ کراؤڈ. اور بہت ہی دل دکھانے والی یہ خبر تھی جو کہ میں نے سنی تھی تھوڑی سی, مگر آپ نے جو پوری ہمیں صحیح انفارمیشن دی ہے, تو کہا جائے کہ دل جو ہے وہ خون کے آنسو روتا ہے تو وہ کم نہیں ہوگا. صحیح. اوکے, کیا ہوگا؟
نہیں انشاءاللہ اچھا ہوگا. پھر شیلا آپ کوئی بھی, میں تو ہر پاکستانی سے کہتی ہوں کوئی ضرورت نہیں ہے کسی ڈپریشن میں جانے کی. آپ اچھے کی امید رکھیں, انشاءاللہ اچھا ہی ہوگا, اچھا ہی ہوگا. یہ ہم جو بھی دیکھیں, آپ لوگ تو باہر رہ کر چیزوں کو صرف سن رہے ہیں, پاکستان میں رہنے والے لوگ یہاں اس چیزوں کو فیس کر رہے ہیں. کسی کی بھی ہمت نہیں ٹوٹی. جو لوگ ہیں یہ خاموش ضرور ہیں, لیکن الیکشنز ہوں گے اور انشاءاللہ ضرور ہوں گے, اور ایک ایسی اسٹیبل گورنمنٹ آئے گی جو انشاءاللہ پاکستان کو آگے لے جائے گی. میں نے آپ سے پہلے بھی کہا ہے کہ پاکستانیوں کو بہت محنت کرنی پڑے گی, بہت ساری چیزوں میں چینجز لائیں گے, تب یہاں بہتری ہوگی, لیکن انشاءاللہ ضرور ہوگی. آپ بالکل جی, کیا بات ہے آپ کی, بالکل بھی پریشان. کیا بات ہے آپ کی, آپ ایسی تسلی دے دیتی ہیں کہ واقعی دل کو سکون آ جاتا ہے. بہت شکریہ. اور آج کافی انتظار تھا آپ کا, پتہ نہیں بس مجھے یہ ہو رہا تھا کہ آج آپ سے ہماری ملاقات شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک میں ہونا چاہیے تھی. نیلوفر نسیم صاحبہ ہمارے ساتھ آئیں, بہت بہت شکریہ ان کے, انہوں نے فجر کے وقت ٹائم نکالا ہے. اس وقت کیا ٹائم ہو رہا ہے؟ ہم تو اپنے تمام دل کی بات کھول کے آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں, اور آپ میری باتوں کا برا نہ ماننا کیجیے, بلکہ یہ سمجھ لیجیے کہ بہت ہی ایک دل جو ہے دکھا رہتا ہے. اور وہ جب آپ آتی ہیں تو لازمی بات ہے ہم آپ سے نہیں کہیں گے تو کیا کس سے کہیں گے؟ نہیں احمد بھائی, میں آپ کی بات کو بالکل سمجھ رہی ہوں. آپ اب بلکہ بہت قدر کرتی ہوں آپ کے جذبات کی. آپ جس طرح سے پریشان ہو کر ڈیفینیٹلی جو بھی آپ بات کرتے ہیں اس میں آپ کی پریشانی ریفلیکٹ کرتی ہے. اور یقیناً جتنے پاکستانیز باہر ہیں, جو لوگ باہر بیٹھے ہیں, وہ اسی طرح سے پریشان ہیں, اور بہت ان کے مزاج میں جھنجھلاہٹ ایک آ گئی ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, کیونکہ جو ممالک میں آپ لوگ رہتے ہیں وہاں ایسا نہیں ہوتا. لیکن اس لیے آپ لوگوں کے لیے یہ بڑی انہونی سی چیزیں ہیں. لیکن اگر آپ پاکستان آن گراؤنڈ چیزیں دیکھیں اور گریجولی چیزوں کو, بہت ساری انفارمیشن بھی آپ لوگوں تک نہیں پہنچتی نا, ہم لوگوں کو تو یہاں پاکستان میں خاص طور پہ ان لوگوں کو جو اس سے کنیکٹڈ رہتے ہیں ان کو تو بہت انفارمیشن مل جاتی ہیں. جی بالکل. اور اس لیے میں پر امید ہوں, کیونکہ میں بہت ساری چیزوں کو بہت ڈیپلی دیکھتی ہوں اور بہت اچھی طرح سے چیزوں کو سمجھتی ہوں, کیونکہ جو ہمارے سوشل میڈیا کے بھی جو اینکرز ہیں وہ بہت ڈھکی چھپی بات کرتے ہیں, کیونکہ جس طرح سے یہاں پہ لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے یا جس طرح لوگوں کو ٹارچر کیا جاتا ہے, جس طرح پھر میں نے آپ سے کہا نا فیملیز بھی ہیں ساتھ انوالو, ہر ایک کے بچے ہیں. کوئی بھی ماں باپ نہیں چاہے گا کہ اس کے بچوں کے ساتھ وہ سب کچھ ہو جو عمار فاروق کے ساتھ ہوا. تو کچھ چیزوں میں اس لیے لوگ تھوڑے خاموش ہیں. انشاءاللہ یہ ایسا نہیں ہے. دیکھیں اس طرح سے جان دینے کے لیے تو کوئی بھی نہیں نکلے گا, اور نکلنا چاہیے بھی نہیں. بالکل, جان بچانا فرض ہے. تو اس وجہ سے ہے آپ بالکل پریشانی ہو میری طرف سے. آپ لوگوں کے پروگرام کے لیے بہت بہت ساری دعائیں ہیں. جائیے گا نہیں, آپ سے ایک بار نیوز شیئر کرنا چاہ رہا ہوں. میرے دیکھیے آپ نے کہا نا کہ لوگ بات شیئر کریں. ظفر لودھی صاحب ہے, he is an entrepreneur, he's very well to do in the community, mashallah. اور کہہ رہے ہیں کہ good news is that Pakistan passport is still ranked 4th in the world from bottom. But what is the good news? Hold on. The good news is, good news is, but I still love to own it. See آپ نے دیکھا انہوں نے کیا بات کی آپ سے, کتنی اچھی بات کی. اس کے باوجود کہ ان لوگوں کی وجہ سے لیکن ہم لوگ فخر محسوس کرتے ہیں پاکستانی پاسپورٹ اون کرنے کا. کتنی بڑی بات ہے یہ, اور کتنی اچھی نیوز ہے یہ کہ ہم نے گیو اپ نہیں کیا. ہم محبت کرتے ہیں اسی طرح سے.
अहमद भाई, घर आपका जो होता है सबसे ज्यादा सुकून वाली जगह होती है ना। आपका घर छोटा है, बड़ा है, जैसा भी है, आप उसको ओन करते हैं और आप उससे मोहब्बत करते हैं और उसको कोशिश करते हैं कि उसको किसी तरह से बेहतरीन हालत में रखें। अगर कोई मैस हो जाता है तो आप कोशिश करते हैं कि उसको ठीक करें, उसको छोड़ के नहीं जाया जाता या उसको डिसओन नहीं किया जाता। तो ये पाकिस्तान हमारा घर है, हम इसको डिसओन नहीं कर सकते और नहीं करना चाहिए। हमारे पास दिस इज द ग्राउंड वेयर वी कैन स्टैंड। हम कहीं भी दुनिया में चले जाएंगे, वी डोंट हैव एनी लैंड टू स्टैंड ऑन एज अ पर्सनल लैंड ना। तो इस वजह से पाकिस्तान हमारा, हम यहाँ के फर्स्ट सिटीजन्स हैं। अच्छा है या बुरा है, ये पाकिस्तान ने कुछ नहीं किया। पाकिस्तान के रहने वाले चंद लोगों ने इसके साथ जो भी किया है वो इंशाल्लाह एक वक्त में चले जाएंगे, और जब वो चले जाएंगे तो और अच्छे लोग उनकी जगह ले आएंगे ना, आ जाएंगे, अल्लाह ताला ले आएगा अच्छे लोगों को, तो यकीनन ये बहुत तरक्की करेगा इंशाल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, इतनी डिटेल में आपने इतने पॉजिटिव वे से पाकिस्तान के बारे में बताया। जफर लोधी साहब के बुरे होते हैं फिर भी मोहब्बत करते हैं किसी से। बिल्कुल, ये पाकिस्तान से मोहब्बत हम सब की है। अहमद, मैं कहूंगी पाकिस्तान जिंदाबाद, जिंदाबाद। थैंक यू। अच्छा अहमद भाई और शैला, मुझे इजाजत दे, फिर इंशाल्लाह आप लोगों से बात होती है सैटरडे के प्रोग्राम में। इंशाल्लाह, थैंक यू सो मच। अच्छा जी, ये थी नीलोफर नसीम साहिबा, रिपोर्टर फॉर शो टीम ऑफ 2T टॉक। बस इनकी मुझे ये बात सबसे ज्यादा अच्छी लगती है कि बहुत पॉजिटिव रहती हैं हमेशा से, और यही शो टीम ऑफ 2T टॉक का मैसेज भी होता है एट द एंड कि प्लीज बी पॉजिटिव। अच्छा अहमद, आजकल जो सबसे ज्यादा गर्म खबर है ना, नहीं पहले हम जाएंगे अपनी ब्रेक की तरफ, अपने कमर्शियल ब्रेक की तरफ। छोटी सी ब्रेक होगी, ज्यादा बड़ी नहीं होगी। फिर आते हैं, आपसे बातें करते हैं। इंडिया बाजार, fresh pigs, always fresh. Fruits, vegetable, meat, groceries, dine in and take out. All in one. You can come to India Bazaar. India Bazaar. This branch is here in Brampton by Sandalwood and Kennedy. Another branch in Islington and Albion intersection, which is Etobicoke, Toronto. 905-840-1116. 905-840-1116, India Bazaar. Dine in and take out. Great place. India Bazaar. Optimal Security. With concerns about crime and terrorism on the rise, the demand for private security services is rising steadily to protect against different crimes. Optimal Security. We have the guts to secure your life and business. Optimal Security guards are trained with adequate knowledge about security techniques. Optimal Security, your best choice of feeling secure. Optimal Security. Call 365-994-0486. Once again, Ahmed and Shahla Jafri, the team of two just for you, welcome you to a beautiful event, Business Sales Expo, October 7th, 8th and 9th in Maple Banquet Hall, Mississauga. All the business community is welcome to promote your business, exhibition and sale. For sponsorship and stall booking, please call 647-273-2393. Events by teamof2.com. Assalamu alaikum. Hello everyone.
آج ایک بہت خوشخبری اور بہت بڑی چیز آپ کو بتانے والی ہوں. ہمارے ٹورانٹو میں بہت شور مچنے والا ہے. میں اس وقت موجود ہوں یہاں پر. شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک آپ کے لیے ایک خوبصورت میسج لے کر آ رہا ہے. شاہد علی خان ہمارے ٹورانٹو کا اتنا بڑا نام, نصرت فتح علی خان کے شاگرد ہمارے ساتھ موجود ہے. اٹس این آنر فار آل دا ٹورانٹونیئنز اینڈ کینیڈینز اینڈ دا ورلڈ آفٹر نصرت فتح علی خان. تو یہ جناب یہی آپ یہ بتائیے کہ آپ ہر سال ایک خوبصورت پروگرام لے کر آتے ہیں اور اس سال اب آپ کا پروگرام لوگ بہت انتظار کر رہے ہیں. جی تھینک یو سو مچ شیلا جی. سب سے پہلے تو میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں. ماشاءاللہ سے احمد بھائی کو اور آپ کو جب سے میں کینیڈا میں آیا ہوں تبھی سے جانتے ہیں. تو آپ اتنا پاپولر آپ کے شو ہوتے ہیں تو ماشاءاللہ سے دنیا آپ کو جانتی ہے دور دور تک. تو میں تو ایک خان صاحب استاد نصرت فتح علی خان صاحب کی یاد میں اور ان کے عشق میں, ان کے پیار میں, جب سے خان صاحب کی ڈیتھ ہوئی ہے تب سے ایک برسی کے انداز میں ٹربیوٹ استاد نصرت فتح علی خان کا میں شو کرتا ہوں. تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے یہ جو 2 ماہ کا جو سٹرگل ہوتا ہے, جو ہر جگہ پہ جا کر اسپانسر لینا, بات کرنا, اور مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے. اور کمیونٹی کے جتنے لوگ ہیں استاد نصرت فتح علی خان کو پیار کرنے والے, ان کی قوالیاں سننے والے اور میرے گروپ کو سنتے ہیں تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے. میں آپ سے ایک بات یہ پوچھوں گی, شاہد علی خان اتنا بڑا نام ہے لیکن جب آپ اپنی پریزنٹیشن کرتے ہیں شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک کی طرف کے جتنے بھی ہمارے جاننے والے, سننے والے, دیکھنے والے ہیں وہ یہ جاننا چاہیں گے کہ آپ ایک ایسے واحد ہیں جو اپنی اس پرفارمنس کے لیے خود بہت محنت کرتے ہیں. کیونکہ میں اس لیے یہ کرتا ہوں کہ لوگ آئیں. جمالوں سے اللہ بچائے, نظروں سے اللہ بچائے, جمالوں سے اللہ بچائے, اللہ بچائے, اللہ بچائے, جمالوں سے اللہ بچائے. ہر بلا سر پہ آ جائے لیکن, ہر بلا سر پہ آ جائے لیکن حسن والوں سے اللہ بچائے. ہر بلا سر پہ آ جائے لیکن حسن والوں سے اللہ بچائے. ایک اور تارک کینیڈا, تارک کینیڈا لیکن پہنچ چکے ہیں. یہ فوزیہ اور میرے جتنے اسپانسر, میری چھوٹی سب سے لمبی. Message from Show Team of Two Tea Talk from Ahmed and Shala Jafri, the team of two, just for you. October 7, 8, 9, Business Sales Expo, Maple Banquet Hall, Mississauga. Sponsorship and stall booking 647-273-2393. Events by teamof2.com. Thank you. The team of two, just for you. Ahmed and Shala Jafri, the team of two, just for you, bringing you Business Sales Expo on October 7th, 8th and 9th at Maple Banquet Hall, Mississauga. From 1 p.m. till 11 p.m, all businesses welcome. Exhibition sale, fashion show, food, music, variety of stalls. Free admission and parking. Call Shala 647-273-2393. Events by teamof2.com. ویلکم بیک. شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک میں آج بڑی باتیں, لوگ ہمارے ساتھ شامل ہوئے اور اس میں بڑا اچھا لگتا ہے اور مزہ آتا ہے, ایک پرسنل ٹچ ہوتا ہے. اور جناب آپ کو بتایا ہم نے پہلے بھی کہ ہمارا آل بزنس سیلز ایکسپو میپل بینکوٹ ہال میں اکتوبر 7, 8, 9 کو ہونے جا رہا ہے. اسٹال بکنگ اور اسپانسرشپ کے لیے 647-273-2393 پہ کال کریں. اور اس کے فوراً بعد ایک خوبصورت ایونٹ آ رہا ہے جو کہ ہر سال آتا ہے اور وہ ہے ٹریبیوٹ ٹو نصرت فتح علی خان. قوالی نائٹ ہو رہی ہے, شاہد علی خان کی پریزنٹیشن ہے, یہ کیپٹل بینکوٹ ہال مسیساگا میں یہ ہوگا, اور جس میں کہ یہ ساجد علی خان پرفارم کریں گے اور ندیم علی جو ایونجرز گروپ کے ہیں وہ اپنے 18 میوزیشنز کے ساتھ اسٹیج پر موجود ہوں گے, اور ایم سلمان اشرف سن آف
مسٹر اشرف میوزک ڈائریکٹر جو ہیں وہ بھی اس میں شامل ہوں گے میوزیشین کی ٹیم میں. 21 اکتوبر کو کیپٹل بینکویٹ ہال میں ہونے جا رہا ہے. اور ٹکٹس کی انفارمیشن اگر آپ کو لینی ہے تو آپ مجھے بھی کال کر سکتے ہیں 6472732393 یعنی شہلا جعفری کو بھی کال کر سکتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ جو نمبرز ہیں ان کو کال کرنے کے 4168979911 اور پھر اس کے بعد 9058673711 پہ بھی آپ کال کر سکتے ہیں. ایونٹ برائٹ پر بھی ان کے ٹکٹس مل رہے ہیں لیکن آپ فوراً یہ ٹکٹس لے لیجئے کیونکہ ہر سال یہ شو بہت خوبصورتی سے سجایا جاتا ہے اور یہ ٹائم واپس آ گیا ہے. تو قوالی نائٹ ہونے جا رہی ہے. شاہد علی خان اور ان کی پوری ٹیم پرفارم کرے گی اور ساجد علی خان کو بھی آپ جانتے ہیں جن کی سولو پرفارمنس بھی ہوگی وہاں پر. تو آپ نے جانا ہے. ہم بتائیں کہ جانے کا وقت اتنی جلدی سے آ جاتا ہے لیکن ہم سنجے ورما اکاؤنٹنگ فرم اکاؤنٹنگ کے لحاظ سے کوئی بھی آپ کو کام ہے, آپ کی بزنس ہے, چھوٹا ہے, بڑا ہے, کارپوریشن ہے, پرسنل ٹیکسز ہے, 9057908885 ایک ہی نمبر ہے جو آپ نے کال کرنا ہے. محسن واٹو RRSP RESP لائف انشورنس اور مارٹگیج 4165006322 پہ کال کریں. اور جناب گھروں کی خرید و فروخت کے لیے اطہر جعفری ریمیکس ریئل اسٹیٹ سینٹر کے ساتھ ان کا فون نمبر 647-208-9724 647-208-9724 اور ویری ینگ انرجیٹک آپ کے تمام ریئل اسٹیٹ کے کہنا چاہیے نا خرید و فروخت سب کچھ کے لیے آپ ان کو کال کر سکتے ہیں. ریمیکس ریئل اسٹیٹ سینٹر کے ساتھ ہیں. اچھا ایک خبر جو ہے نا وہ کافی آج چل رہی ہے اور ہر ایک اس کے اوپر بات بھی کر رہا ہے اور بڑی شاکنگ ہے عام پبلک کے لیے بھی لیکن جس کمیونٹی کی یہ خبر ہے ان کے لیے تو یہ بہت زیادہ صدمے کی اور بہت ہی شاکنگ نیوز تھی. انڈیا نے جو ہے نا آج بامبے اسٹاک ایکسچینج کو ایک لیٹر ملا ہے فرام BLS گروپ سے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ انڈیا ہیز سسپینڈیڈ آفٹر 21 September visas suspended visa till further notice for service for Canadian nationals. مطلب انہوں نے ایک سیکیورٹی اور کہتے ہیں کہ وہ سیکیورٹی تھریٹ کی وجہ سے انہوں نے ایسا کیا ہے کیونکہ کہتے ہیں وہ لوگ کہ آٹوا نے ہمیں ایکیوز کیا ہے اور وہ کس لیے کیا ہے یہ میں بتا دوں کہ پہلے تو کہتے کیا ہیں آٹوا accuse New Delhi of potentially being behind an assassination of a Sikh separatist activist on its soil یعنی ہماری زمین پہ آ کے مارا ہے ان کو. یہ CNN کی نیوز میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں. CNN نے یہ نیوز لکھی تھی جس سے مجھے پتا چلا. ہردیپ سنگھ نجار جو تھے نا وہ کافی ایکٹیو اور بہت ہی اسمارٹ اور بہت آؤٹ اسپوکن تھے اور جو کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ ٹیمپل کے سامنے تھے اور ان کو گن ڈاؤن کیا 2 لوگوں نے جو کہ ماسک پہنے ہوئے تھے کلرز اور آؤٹ سائڈ دا ٹیمپل ان کو اسیسینیٹ کیا گیا اور بہت زیادہ صدمہ ہوا اس سے سکھ کمیونٹی کو کیونکہ انڈیا کے بعد سب سے زیادہ جو سکھ کمیونٹی کی کاؤنٹنگ ہے وہ کینیڈا میں پوری دنیا میں ہے لیکن انڈیا کے بعد جو موسٹ پاپولیشن ہے وہ کینیڈا میں ہے ان لوگوں کی اور ظاہر ہے تو پھر ایک بڑی کمیونٹی تھی اور کافی اپسیٹ ہوئے اور جو انویسٹیگیشن تو ہو رہی ہے لیکن ابھی تک کسی کو پکڑا نہیں گیا لیکن 3 سسپیکٹس ہیں اس میں. کہا جا رہا ہے کہ پبلک جو ہے نا وہ ہمیں ہیلپ کرے اور یہ کالم جو لکھا ہے انہوں نے میں ان لوگوں کو بھی لکھتی ہوں CNN کے لیے انہوں نے یہ کالم لکھا ہے وادی سد ثانیہ فاروق اور سہار اکبر زئی نے یہ تیار کیا تھا کالم. تو تھینک یو سو مچ آل آف یو. بہرحال سکھ کمیونٹی کافی ڈسٹرب ہے اور کینیڈا اور انڈیا کے تعلقات میں بھی کافی کھچاؤ آ گیا ہے اور ایک دم سے حالات پلٹ گئے ہیں. کسی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے. صرف کینیڈا اور انڈیا نہیں بلکہ امریکہ یورپ
कनाडा सब और डिफरेंट वर्ल्ड पार्ट के डिफरेंट ममालिक हैं हाँ, वो सब इस चीज के खिलाफ है कि क्योंकि किसी के मुल्क में आपने जाके असैसिनेशन हाँ, की, फिर आप अक्यूज कर रहे हैं इनको प्राइम मिनिस्टर साहब को कि हाँ, इन्होंने ऐसा क्यों कहा। हाँ, भाई कोई किसी इन्होंने जो इतनी बड़ी स्टेटमेंट दी है हाँ, और किसी वजह से तो दी होगी जी, ना। इनके बिल्कुल पास भी इन्वेस्टिगेटर्स हैं, जी, इनके पास भी सारा लेकिन कुछ अभी है तक उन्होंने इस और चीज को इन्होंने कहा है कि हाँ, ये चीज सही नहीं है और इन्वेस्टिगेशन उन लोगों ने कोई नहीं किया बगैर हमारे इन्वेस्टिगेशन प्राइम के। मिनिस्टर वी हाँ, लव हिम, हाँ, हमारे कनाडा के प्राइम मिनिस्टर वी लव हिम, और इनके खिलाफ कोई बात करे आई डोंट रियली लाइक इट, सिंपल एज दैट। और This देखिए is कि my, I'm a Canadian, a loyal Canadian, हाँ, and you know, on our soil, this was done, and it's a shame. And we are behind our Prime Minister, and we're all the way with it. यस, वाकई किसी के घर में जाके आप किसी को इस तरह से जान लेने, और ये गुस्सा इसी पर है, गुस्सा इस पर बहुत ज्यादा है कि हमारे जमीन पे आके, हमारे लैंड पे आके उन्होंने ये किया है मर्डर। तो बहरहाल देखते हैं कि ये बात कहाँ जाती है और कैसे जाती है। और ये चौथे लीडर हैं उनके जिनको इन लोगों ने, जिनकी असैसिनेशन हुई है। वेरी वेरी बैड, वेरी बैड। अहमद, एक चीज पहले तो आप रियल एस्टेट हाईलाइट करें, फिर मैं एक अवेयरनेस दूंगी पेरेंट्स को। जी, रियल एस्टेट हाईलाइट मैं करता हूँ हाईलाइट जनाब शाला। ओके, चलिए मैं रियल एस्टेट हाईलाइट्स में मैं बताऊँ आपको कि मार्केट इज गुड, गो फॉर इट। लुक, आई हैड अ लिस्टिंग, आई सोल्ड इट, मल्टीपल ऑफर्स। और क्यों? देखिए, दो चीजें आप ख्याल रखें, अपनी प्रॉपर्टी जो है उसको आप एक अच्छे एजेंट से आप रुजू करें और मेक श्योर करें कि उसकी जो मार्केट वैल्यू के लिहाज से आप उसको लाएं। घर को अच्छी तरह से, जैसे प्रेजेंटेशन अच्छी हो, फिक्सर अपर है तो फिर फिक्सर अपर भी है, उसको उसी लिहाज से प्रमोट कीजिए। और लिस्टिंग आप लेके आइएगा, अगर आप देखिएगा कि मार्केट में क्योंकि इन्वेंटरी नहीं है ना, दैट्स द थिंग, दैट्स द की, आई एम टेलिंग यू, देयर इज नो इन्वेंटरी, वेरी लिटिल। सो इस वक्त दिस इज द टाइम यू कैन रियली गेट अ गुड प्राइस फॉर योर प्रॉपर्टी। और इसी तरह से वी आर लुकिंग फॉर प्रॉपर्टीज टू, and we have properties around. So you know, like we have buyers and they are looking for it. For a 5-level back split, you have it? Give us a call. Yes, and we'll bring you the client, inshallah. जैसे कि आपने हमेशा हमारी बात सुनी, अभी जैसे मैंने चंद दिन पहले ही बताया था इस कॉन्डो के बारे में, और वो सोल्ड फर्म, वेरी यू नो गुड वे, यू नो प्राइस से कहीं ज्यादा बिका और चटापट हो गया काम। तो मार्केट इज नॉट बैड एट ऑल, मार्केट इज गुड। इंटरेस्ट रेट अगर ज्यादा है तो आप ये देखिए ना, कीमतें कहाँ पहुंची हुई, बिल्कुल नीचे। तो इससे फायदा उठाएं इस वक्त से, और जब इंटरेस्ट रेट गिरना शुरू होंगे तो उस वक्त फायदा उठाइए। इफ यू वांट टू सेल यू विल गेट द प्राइस। तो जनाब, रियल एस्टेट हाईलाइट्स में आपको कभी भी कोई जरूरत पेश आए, कमर्शियल हो, रेजिडेंशियल हो, अहमद एंड शाला जाफरी, द टीम ऑफ 2 जस्ट फॉर यू। प्री कंस्ट्रक्शन अहमद एंड शाला जाफरी के अलावा अतर जाफरी expert in it, got a number of projects he has. He just sold a few pre-constructions recently. अतर जाफरी का नंबर मैं बताऊं, 647-208-9724। अतर जाफरी, give him a call. और बहुत बहुत शुक्रिया जनाब, आप लोगों ने हमें ज्वाइन किया, मज़ा आया खूब आज, और जाने का वक्त हुआ चाहता है तो मैं अभी जनाब फटाफट आपसे पूछूं कि एक रिमाइंडर देना चाहता हूं कि हैव यू डन योर वर्कआउट? इफ नॉट सो डू सो। व्हाई? बिकॉज आई सेड सो। कीप वर्किंग आउट एंड इट वर्क्स। हमेशा यही कहता हूं कि इफ आई कैन डू इट, यू कैन डू मच बेटर। रियल एस्टेट के बारे में कोई बात पूछनी है, घर की खरीदो फरोख्त है, कमर्शियल, रेजिडेंशियल, कुछ भी आपको रियल एस्टेट से मुतालिक मालूमात लेनी है, मशवरे लेने हैं, बैठना है साथ, और यस को अगर हाँ घर बेचना है ना तो फ्री मार्केट वैल्यूएशन एट नो ऑब्लिगेशन एट ऑल। अहमद एंड शाला जाफरी, years and years we are at your service. 416-704-0651. Atar Jaffrey, 647-208-9724. Smart Real Estate. He's a broker. We are all working for Remax Real Estate Center Inc. brokerage. Our brokerage is
वेरी क्लोज टू मिसिस सागा स्क्वायर 1. तो हमसे रब्ता कीजिए, मुलाकात कीजिए इंशाल्लाह. वंस अगेन आपको नंबर बताते हैं 4167040651 फॉर ऑल काइंड ऑफ योर नीड्स एंड सर्विसेज. अब खुदाफिज करते हैं इस नोट के साथ कि रब्बुल इज़्ज़त आप लोगों को सेहत ज़िंदगी और खुशियाँ नसीब फरमाए. आप लोगों की दिली मुरादें, नेक ख्वाहिशात, तमन्नाएं पूरी करे अल्लाह पाक. आप लोगों को हमेशा हमेशा सेहतमंद रखे. हम सब इसी साथ मिलकर चलते रहें और इंशाअल्लाह एक दूसरे को दुआएं देते रहें. हमें ज़रूर अपनी दुआ में शामिल हाल रखें हमेशा. अल्लाह पाक आप लोगों को सेहत दे. अगेन मैं ये कहूँगा कि कब मिलेंगे हम लोग? मिलेंगे जल्दी. सैटरडे को मिलते हैं. और किस वक्त? सुबह 11 बजे सैटरडे को हाजिरी होगी शो टीम ऑफ 2 टी टॉक में. अल्लाह हाफ़िज़ नासिर, फ़ी अमान अल्लाह. जी बिल्कुल, खुदाफिज तो मुझे भी करना होगा, लेकिन अहमद मैंने एक वादा किया था कि मैं एक अवेयरनेस जो है वो बताने के बाद खुदाफिज करूँगी, और वो ये है कि बच्चों में, छोटे बच्चे, मिडिल एज जो टीनेजर्स होते हैं, स्लीप ओवर बहुत होता है एक दूसरे के घरों में छुट्टियों में, और लॉन्ग वीकेंड भी आ रहा है, तो ऐसे मौक़ों पर भी स्लीप ओवर का एक ट्रेंड है यहाँ पर. तो उसमें 3 years old died after eating cereal laced with sodium nitrite. ये कोई केमिकल था जो उसके अंदर बहुत सारा था. आई डोंट नो कैसे हुआ, क्या हुआ, डिटेल में तो मैं इसके नहीं गई, लेकिन चूंकि मुझे ये स्लीप ओवर में उसने ये सीरियल खाया था, तो मैं ये कहती हूँ कि जब आप बच्चों को स्लीप ओवर के लिए भेजें तो या तो अपना खाना दे के भेजें अगर बच्चे बहुत छोटे हैं, और या फिर बच्चों को, ये तो बच्चों को आपने क्या कहना चाहिए, इंस्ट्रक्शंस देनी ही देनी है कि क्या पर्टिकुलर फूड खा सकते हैं, क्या नहीं खा सकते हैं, या बच्चों को आप उनका लंच पैक करके देते हैं जैसे, या डिनर पैक करके दें, ताकि कोई मिसहैप ना हो सके. क्योंकि इससे पहले भी एक मिसहैप हुआ था कि स्लीप ओवर में बच्चों ने कोई चीज़ खाई थी जो कि जिससे बच्चों को फूड पॉइजनिंग हो गई थी और शायद एक बच्ची की डेथ हो गई थी. तो मैं सिर्फ ये रिमाइंडर के लिए लेकर आई हूँ कि स्लीप ओवर को बहुत आप लोग सेफ्टी के साथ कंडक्ट करें. तो आप लोगों का सबका साथ बहुत अच्छा रहा हमारे प्रोग्राम में. जो लोग हमारे साथ शामिल हुए उन लोगों का DHB ग्राफिक ने हमें ज्वाइन किया है. इंशाअल्लाह ताला मैं उनका फ़ोन नंबर आपको बता दूं. DHB ग्राफिक तमाम प्रिंटिंग के हवाले से, एडवर्टीजमेंट के लिए आप उनको कॉल कर सकते हैं और उनके पास जाके खुद डिज़ाइन भी कर सकते हैं 9058706902 पर. और हम वेलकम करते हैं इनको शो टीम ऑफ 2 टी टॉक में, और हम वेलकम करते हैं इनको ऑल बिजनेस एक्सपो में. वहाँ पर भी आपको इनके इंफॉर्मेशन मिल जाएंगे. अपने तमाम प्रिंटिंग, डिजिटल मीडिया के हवाले से आप इनको कॉल कर सकते हैं, और अगर इनका नंबर मिस हो जाता है तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं 6472732393 पर. वेरी डिटेल में हम आपसे इनके बारे में सैटरडे मॉर्निंग में बात करेंगे, क्योंकि ये हमारी टीम का हिस्सा बन चुके हैं. थैंक यू DHB ग्राफिक. अच्छा, अब बस खुदाफिज करना है. अपना ख्याल रखिएगा आप लोग, और इंशाअल्लाह ताला आपसे हमारी मुलाकात सैटरडे को होगी. और अगर आप प्रोग्राम में शामिल होना चाहते हैं जब भी, तो हमारे स्टूडियो के नंबर पे ज़रूर कॉल किया करें. अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, और अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, और बस आप खुश रहें. और जो कि शो टीम ऑफ 2 टी टॉक का मैसेज है कि बी पॉजिटिव. थैंक यू. अल्लाह आपका निगहबान. अहमद शाला जाफरी, द टीम ऑफ 2 जस्ट फॉर यू की तरफ से अल्लाह हाफिज और शब बखैर.